अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल कैसा? कुछ लोग इसका अलग गलत माना समझ लेते हैं। तवक्कुल का मतलब ये है कि सब छोड़ छाड़ करके बैठ जाओ, अल्लाह ही सब करने वाला है। इसका नाम भी तवक्कुल नहीं है। अल्लाह की ज़ात पर यकीन और तवक्कुल का मतलब असबाब का सहारा लेना है, लेकिन यकीन उसकी ज़ात से रखना। ऐसा नहीं है कि घर में बैठ करके आप ये सोचें कि बच्चा हो जाएगा, अकेले बैठे हैं, अल्लाह तबारक व तआला है, लेकिन उसने जो असबाब बनाया है उन असबाब का सहारा लेना होगा। तुम घर में बैठ करके ये सोचते रहो रोटी आएगी मुंह में चली जाएगी, नहीं। रोटी को गुजरने के लिए जितने असबाब की ज़रूरत है उन असबाब का सहारा लेना है। हाथ पैर चलाओ, फिर अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करो। एक साहबी आए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, मेरे पास एक ऊँटनी है, उस ऊँटनी को खंबे से बांध करके अल्लाह पर भरोसा करूं या उसको खुला छोड़ करके, क्योंकि खुला छोड़ने से ऊँटनी वापस नहीं आती, एक बार वो हाथ से जाए तो भटक जाती है। ऊँट के बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, उसकी रस्सी को खंबे से बांधो और फिर अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो। बीमार हो गए, बुखार आया, सर्दी है, सर में दर्द है, पेट में दर्द है, अल्लाह शाफी काफ़ी है, यकीन है हमें कि अल्लाह ही शिफा देगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बीमार होकर बिस्तर पर सोए रहें, मुझे अल्लाह पर भरोसा है वही शिफा देगा। वो शिफा देगा, लेकिन दवा तुम्हें लेनी होगी। दवा लो और फिर ये कहो दवा तो जरिया है, हकीकत में शिफा अल्लाह की तरफ से। ये तवक्कुल है, इसको कहते हैं तवक्कुल और यकीन। जैसे आज के हालात में बहुत सारे लोग दूसरे दर्जे का तवक्कुल करके बैठे हुए हैं। जब हम या उलमा बयान करते हैं कुछ नहीं होगा, अल्लाह के ऊपर सब छोड़ दो, तो सारे लोग शायद सब छोड़ करके बैठे हुए हैं। चाहे वो नबी पाक की इज्जत का मामला है, चाहे इस्लाम की बात आए, चाहे कुरान की बात आए, लोगों को ऐसा लगने लगा है कि अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, जो होना है वहीं से होगा। ऐसा नहीं। अगर अल्लाह की ज़ात पर भरोसे का यही मतलब होता तो 313 निहत्ते सहाबा कभी बदर के मैदान में नहीं आते। वो मदीने में बैठ करके ही कहते अल्लाह पर भरोसा है, अल्लाह फरिश्तों को उतारेगा। नहीं, हाथ पैर चलाओ और फिर अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो। हाथ पैर तुम्हारे सलामत हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है मैदान में उतरो। यहाँ तक कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया हैं, सैयदुल मासूमीन हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद 160 किलोमीटर पैदल चल करके रमज़ान के मौके पर बदर के मैदान में आए, और सब तैयारियां हो जाने के बाद रात के वक्त बैठ करके दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, हमारी जानिब से जो कुछ करना था हम सब कर चुके, अब कामयाबी देना तेरी ज़ात पर है, अब तेरी शान पर है, और अगर मौला अब भी हमें कामयाबी ना मिली तो इस रुए ज़मीन पर कोई सजदा करने वाला ना रहेगा। देखो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही दुआ मदीने में भी कर सकते थे, यही दुआ अपने घर में बैठ करके भी कर सकते थे, अपनी मस्जिद में भी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तवक्कुल और यकीन ये सिखाया है कि पहले अमल करो और फिर रब की ज़ात पर भरोसा रखो। अज़ीज़ान गिराम वक़ार, आज इसी की ज़रूरत है कि जो ये सोच करके बैठा है कि सब कुछ वैसे ही हो जाएगा। कुरान में मौला ताला फरमाता है इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, बेशक अल्लाह ताला उस वक्त तक किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत नहीं बदलती। खुद तुम्हें बदलने की फिक्र ना हो और तुम सोचते हो कि दुआओं से ही सब कुछ हो जाए। एक बुजुर्ग के बारे में मैं ऐसी बतौर मज़ाह ये बयान किया गया था कि उनकी खेती बाड़ी थी और बड़े शरीफ मौलाना साहब थे, खेती बाड़ी करते थे और बैठे रहते थे। एक गधा आता था, फसलें चर जाता था और ये तस्बीह पढ़ते थे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। गधा चला जाए, गधा चला जाए, गधा चला जाए, तस्बीह 100 बार। गधा कहाँ से जाता, वो फसलें खूब चरता था और चला जाता था, और इनकी तस्बीह ख़त्म नहीं होती थी। गधे को बद्दुआएं भी दे रहे हैं और अल्लाह की तस्बीह भी पढ़ रहे हैं बैठी जगह, अल्लाह ताला कुछ कर दे, इस गधा चला जाए, ये गधा चला जाए। कुछ नौजवान थे, वो देखते थे रोज़ाना कि मौलाना साहब बड़े शरीफ हैं, रोज़ाना सिर्फ तस्बीह से ही गधे को भगा रहे हैं, तस्बीह से ही गधे को भगा रहे हैं। आधी फसल तो वो रोज़ खा गया था गधा। उन नौजवानों को रहम आया, वो कुछ डंडे लेकर के मैदान आ गए। 4-5 दिन के बाद डंडे लेकर के आए,
اور اس کے بعد پھر اس کھیتی میں چرنے والے گدھے کو جو تڑ تڑ لگایا انہوں نے، تو گدھا چیختے ہوئے جو بھاگا زخمی ہو کر، پھر کبھی نہیں آیا۔ اور وہ نوجوانوں نے آ کر کے کہا مولانا صاحب آپ کی تسبیح اپنی جگہ پر، لیکن ڈنڈے سے جو توکل ہوتا ہے وہ اپنی جگہ پر۔ یعنی اگر آپ بیٹھی ہوئی جگہ پر ہی یہ سوچتے رہیں کہ ہماری کھیتی کوئی نہ چرے اور صرف ہم تسبیح پڑھ کر کے سب بگا دیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ نے تمہیں قوت فکر بھی دیا ہے، قوت عمل بھی دیا ہے، پہلے اس کا استعمال کرو اور پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ اسی کو اقبال نے کہا تھا قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے جب کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے۔ کسی بھی قوم کے اوپر زوال جو آتا ہے وہ مفلوج ہونے کے بعد کچھ کرنا نہیں ہے، انہیں بیٹھے ہوئے کھانا ہے اور بیٹھے ہوئے سب نئے نئے کرشمے دیکھنا ہے، نئے نئے اچھمبے دیکھنا ہے بیٹھ کر کے۔ نہیں میرے عزیزو، اسلام نے تمہیں عمل کے میدان میں اتارا ہے، عمل کے میدان میں بے خوف و خطر اترو۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کو دیکھو۔ آج ان نوجوانوں سے بھی میں کہتا ہوں جو گھر میں بیٹھ کر کے توکل کر رہے ہوں یا توکل کا غلط معنی اخذ کر رہے ہوں کہ ہمیں کیا ضرورت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ ہے، رزاق وہی ہے، رزق دے گا۔ وہ جب چیونٹیوں کو رزق دیتا ہے تو ہمیں کیوں نہیں دے گا؟ یقیناً تم اشرف المخلوقات، تو تمہیں بھی رزق دے گا، لیکن حکم اس کا یہ ہے کہ تلاش کے لیے نکلو، تلاش کے لیے نکلو۔ ایک جگہ بیٹھ کر کے انتظار کرنا یہ نہیں ہے توکل۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں چلو۔ ایک دن حضرت فاطمہ کے گھر گئے، حسنین کریمین چھوٹے تھے، بھوکے تھے، رو رہے تھے۔ حضرت فاطمہ سے پوچھا کیوں رو رہے ہیں بچے؟ کہا بھوک کی وجہ سے رو رہے ہیں، گھر میں کوئی چیز نہیں ہے، فاقہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا فاطمہ نہ گھبرا، تیرا باپ اپنے ہاتھ سے محنت کر کے لائے گا اور تیرے بچوں کو کھلائے گا۔ خود رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مدینے میں نکلے اور چلتے چلتے نواحِ مدینہ میں، مدینے کے خارج میں ایک باغیچہ تھا، اس میں چلے گئے۔ باغیچے کے مالک سے کہا کیا میں تیرے باغیچے میں مزدوری کروں، تو مجھے اس کی کچھ اجرت دے گا؟ باغیچے کے مالک نے منظوری بھری، کہا کہ ٹھیک ہے میں تیار ہوں، مزدوری کر سکتے ہو، دیکھو میرے باغیچے کے درختوں کو پانی سینچنا ہے، پانی پلانا ہے، تم 1 ڈول پانی بھر کر کے ڈالو گے، میں 2 کھجوریں اجرت میں دوں گا۔ کنویں سے کھینچ کر کے 1 ڈول پانی بھرنا اور ایک درخت پر ڈالنا، اور اس کی اجرت پر صرف 2 کھجوریں۔ نبی رحمت سید العالمین طٰہٰ و یاسین، ہم غریبوں کے آقا جن کے ہاتھ میں مولا نے سارے خزانوں کی کنجیاں تھیں، انہوں نے 2 کھجوروں کی اجرت پر یہ کام کو قبول کر لیا۔ گئے خود اپنے ہاتھ سے کنویں میں ڈول ڈالتے، پانی بھرتے، کندھوں سے اٹھاتے اور لے جا کر کے درخت کو پانی ڈال کے آتے۔ اس پر 1 ڈول پر وہ باغیچے کا مالک 2 کھجوریں دیتا تھا۔ 3 ڈول میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈالے، 6 کھجوریں لی۔ چوتھا ڈول جیسی ہی کنویں میں ڈالے، رسی ٹوٹ گئی، ڈول گر گیا کنویں کے اندر، رسی الگ ہو گئی۔ اس بات پر وہ باغیچے کا مالک اتنا غصے میں آیا کہ ہاتھ اٹھا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا دیا، کہا تمہیں کام کا طریقہ نہیں معلوم؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت تک یہ نہیں فرمایا کہ انا حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب ہوں، یہ نہیں فرمایا، بلکہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عمل کے میدان میں رزق حلال کے لیے رسی کھینچتے رہے اور اس سے کہتے ہاں یہ مجھ سے رسی ٹوٹ گئی، میں کوشش کرتا ہوں بنا کر کے دے دوں۔ کسی طرح سے اس کی رسی بنا کر کے دیا اور 6 کھجوریں لے کر واپس لوٹائے، اپنے گھر آئے۔ سیدہ زہرا کے گھر بچے رو رہے تھے، 6 کھجوریں خوشی خوشی لا کر کے کھلایا۔ اس چیز کا کوئی غم نہیں کہ میں مزدوری کر کے آیا، اس چیز کا کوئی غم نہیں کہ باغیچے کے مالک نے ہاتھ اٹھایا، نہیں، میرے گھر میں حلال 6 کھجوریں آئی۔ اور جب حسنین کریمین کو کھلائے، یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عمل درس امت ہے، امت کے لیے درس ہے۔ اس باغیچے کے مالک کو حضور کے جاتے ہی اندر سے بے چینی اور بے قراری شروع ہوئی کہ اتنا حسین و جمیل نوجوان میرے پاس آیا اور کام کرتے کرتے اس سے اگر رسی ٹوٹ گئی تھی تو میں نے ہاتھ اٹھا دیا، غلط کیا۔ اور اس بے چینی میں موجود تھا، بے چینی میں کوئی صاحب وہاں سے گزر رہے تھے، ان سے روتے ہوئے اس باغیچے کے مالک کو پوچھا کیا بات ہے، بے قراری کس بات کی؟
اس نے کہا ایک ایسا مرد یہاں پر آیا تھا بڑا حسین و جمیل، اور اس نے رسی سے میرے باغیچے میں ڈول پانی بھر بھر کر کے سینچا، لیکن اس سے رسی ٹوٹ گئی تو میں نے ہاتھ اٹھایا، اس کے بعد سے مجھے بے چینی ہے۔ اس آنے والے نے پوچھا بتا تو صحیح ان کا حلیہ کیا تھا؟ حلیہ بتانے والے جو بتاتے تھے، اللہ اکبر، سنتے ہی ساننے والے ہیں، وہ صحابی رسول تھے، رو پڑے، کہا نادان تجھے پتہ نہیں وہ سید الانبیاء ہیں، وہ رسول خدا تھے جن پر تو نے ہاتھ اٹھایا، وہ نہیں جانتا تھا، وہ پہچانتا نہیں تھا۔ اس نے کہا اتنی بڑی شخصیت پر میں نے ہاتھ اٹھایا تو اس ہاتھ کی ضرورت نہیں، تلوار لیا اور اپنے ہاتھ کو مونڈھے سے کاٹ